अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? सब ठीक ठाक खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब किस क्लास में है हम मौजूद? इस्लामियत की क्लास में। बिल्कुल ठीक कहा आपने। और इस्लामियत की पिछली क्लास में हमने अपना सबक नंबर 12 अपनी किताब का मुकम्मल कर लिया था। उस पर बातचीत भी की थी, कोशिश की थी कि अच्छे से समझ में आ जाएं सारी चीज़ें हमें। तो आपका सारा काम मुकम्मल हो चुका है, बहुत अच्छी बात है। तो आज की क्लास में, इस्लामियत की क्लास में, हम अपना नया सबक शुरू करने वाले हैं। कौन सा सबक है ये सबक है हमारा जो आपकी किताब के पेज नंबर 49 पे मौजूद है। ये है हमारी किताब का सबक नंबर 13, जिसका नाम है तुम्हारे ख़ास लम्हे। क्या नाम है? तुम्हारे ख़ास लम्हे। चलें, अब ख़ास लम्हों पे हमने पहले भी बात की थी, लेकिन इस सबक में तुम्हारे ख़ास लम्हे, किन ख़ास लम्हों की मज़ीद बात हो रही है, क्या समझाया जा रहा है, ये सारी चीज़ें कैसे पता चलेंगी? ये ऐसे पता चलेंगी कि अभी मैं आपको कुछ देर में ये सबक पढ़ के सुनाने वाली हूँ। हम इसे सुनेंगे, इसके बारे में बातचीत करेंगे ताकि ये सबक हमें और अच्छे से समझ में आ जाए। तो फिर तैयार हैं आप? किताब देख लिया आपने, सबक का नाम सुन लिया आपने, किताब बंद करके रख दीजिए, क्योंकि अब मैं आपको ये सबक पढ़ के सुनाऊंगी। तो आप किताब रख दें और तवज्जो से सुनिए कि यहाँ पे क्या लिखा है। यहाँ पे हमारे सबक का नाम है तुम्हारे ख़ास लम्हे। क्या लिखा है? मान लिया लोगों को मौक़े मिलते हैं, मगर लोगों में इन मौक़ों को बेहतरीन तरीक़े से इस्तेमाल करने की ताकत भी तो नहीं होती। हरीम ने कहा, हम ख़ास लम्हों की बात कर रहे थे ना कि अल्लाह ताला की तरफ से हमें ख़ास लम्हे मिलते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि हरीम ने कहा कि मान लिया भाई लोगों को ख़ास लम्हे मिलते हैं और उन्हें उन ख़ास लम्हों को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल भी करना चाहिए, लेकिन ऐसा भी तो होता है कि उन्हें इस्तेमाल करने की उनमें ताकत नहीं होती। तो आगे क्या कहा फिर खिज़र ने, ये सुनते हैं। खिज़र ने वजाहत की, अल्लाह जानता है हम आसानी से क्या कर सकते हैं और क्या नहीं। अल्लाह हमें ये मौक़े हमारी सलाहियतों के हिसाब से फ़राहम करता है। वो हमें वो करने को नहीं देता जो हम वो हमें वो करने को देता है जो हम कर सकते हैं। मैं तुम्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा इकराम की मिसाल देकर समझाता हूँ। यहाँ खिज़र ने फिर हरीम को क्या समझाया कि अल्लाह ताला जानता है कि हम क्या काम कर सकते हैं, क्या नहीं। अल्लाह ताला हमें मुश्किलों में नहीं डालता और कोई भी चीज़, कोई भी काम हमारी सलाहियत से ज़्यादा हमें नहीं देता। वो हमें वही चीज़ करने को देता है जो हम कर सकते हैं। और इस बात को समझाने के लिए फिर खिज़र ने कहा कि मैं आपको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम की मिसाल देता हूँ। चलें आगे सुनते हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक मालदार आदमी थे। अल्लाह ने उनके सामने ऐसी सूरत हाल रखी जहाँ उन्हें अल्लाह की राह में माल खर्च करना था। इनको मालूम था कि उनको अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में अपने माल की क़ुरबानी देने का मौका मिला है और उन्होंने अल्लाह की राह में माल देने का कोई भी मौका ज़ाया नहीं किया। जी, हज़रत उस्मान गनी बहुत मालदार, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक मालदार आदमी थे। उनके पास बहुत सारा माल था। तो फिर अल्लाह ताला ने उन्हें मौका दिया कि वो अपने माल को, अपने पैसे को अल्लाह की राह में ख़र्च करें। और उनको ये मालूम था कि अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में उन्हें अपने इस माल को क़ुरबान करने का मौका मिला है। तो उन्होंने इस मौके को ज़ाया नहीं किया और अल्लाह की राह में माल खर्च किया। यानी उनके पास माल मौजूद था, उनकी हैसियत थी कि वो अल्लाह ताला की राह में माल खर्च कर सकें, इसलिए अल्लाह ताला ने उन्हें ये मौका भी दिया। और उन्होंने इस मौके को पहचान लिया कि ये मौका ऐसा है जो इसे मैं ज़ाया ना होने दूँ और अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में, उसकी राह में अपने माल को खर्च कर दूँ। आगे पढ़ते हैं, सुनते हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جیسے مالدار نہیں تھے، مگر وہ ایک بہادر مجاہد اور لشکر اسلام کے عظیم سپہ سالار تھے۔ تو اللہ نے انہیں مسلمانوں کے دشمنوں سے جہاد کرنے کا موقع دیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کئی جنگوں میں مسلمانوں کی فوج کی قیادت کی۔ ان کو جب اللہ نے اسلام کے لیے جہاد کا موقع دیا تو انہوں نے اسے ضائع نہیں کیا۔ جی ایک اور مثال یہاں ہمیں ملتی ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جتنے مالدار نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس جو خاص لمحہ دیا، جو موقع دیا، وہ بھی ان کی حیثیت کے حساب سے ایسا دیا جس پہ وہ پورا اتر سکے۔ ان کے پاس موقع ایسا نہیں تھا، ان کے لیے کوئی ایسی صورتحال نہیں بنی جس میں انہیں مال خرچ کرنا تھا، کیونکہ ان کے پاس مال تو تھا ہی نہیں، بلکہ کیا تھا کہ وہ بہت بہادر سپاہی اور لشکر اسلام کے عظیم سپہ سالار تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے خاص لمحہ کیا دیا کہ وہ اللہ کی راہ میں جہاد کریں، ٹھیک ہے، اور مسلمانوں کے دشمنوں سے، اللہ کی راہ کے دشمنوں سے لڑیں، اور انہوں نے اس موقع کو بالکل بھی ضائع نہیں کیا اور جہاد کیا۔ آگے سنتے ہیں، ایک اور مثال ہمارے سامنے یہاں دی گئی ہے۔ تیسری مثال بھی ایک عظیم صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ وہ نہ تو حضرت عثمان غنی کی طرح امیر اور نہ ہی حضرت خالد بن ولید کی طرح جنگجو تھے، یعنی نہ وہ امیر تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہ امیر تھے نہ جنگجو تھے۔ پھر چنانچہ ان کا زیادہ وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ گزرا، اور یہ اتفاق سے ہرگز نہ تھا، یہ موقع اللہ نے خاص طور پر انہیں فراہم کیا تھا۔ انہوں نے اپنا سارا وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث جمع کرنے میں گزارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو سنا تھا لوگوں تک پہنچایا، اور اپنے وقت کا، اپنی طاقت کا، اپنی صلاحیت کا بھرپور استعمال کیا۔ جی ایک اور مثال ہمارے سامنے آئی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، جو نہ مالدار تھے نہ جنگجو تھے، بلکہ کیا تھا، ان میں جو صلاحیت موجود تھی، جو چیزیں ان کے پاس تھیں، ان کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے انہیں موقع دیا تھا کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، ساتھ رہتے تھے۔ تو کیا ہوا، اتنا بہترین موقع، جو چیز ان کے ذمے آئی، جو خاص لمحہ ان کے ذمے آیا، وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد انہوں نے کیا کام کیا، جو ان کی صلاحیت، ان کے طاقت کے حساب سے تھا کہ انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو باتیں تھیں، جو انہوں نے سنا تھا، وہ تمام تعلیمات، تمام باتیں آگے پہنچائیں، اور انہوں نے اس پورے جو خاص لمحہ انہیں ملا تھا، اس موقع کا پورا فائدہ اٹھایا، بالکل بھی ضائع نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے 3 خاص لوگوں کے لیے خاص لمحے پیدا کیے، اور ان عظیم لوگوں نے اپنی بہترین صلاحیتوں کے ذریعے انہیں پہچانا اور یہ کام انجام دیے۔ اللہ کتنا رحیم اور پیار کرنے والا ہے۔ دیکھا آپ نے، ہمیں اس سبق میں پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے 3 مثالیں ابھی صرف ہمارے سامنے ہیں کہ جس میں ان عظیم لوگوں نے اپنی بہترین صلاحیتوں کے ذریعے ان خاص لمحوں کو پہچان لیا۔ یہ بہت ضروری ہے، ان خاص لمحوں کو پہچانا اور ان پہ جو کام اللہ تعالیٰ کی طرف سے سپرد کیے گئے تھے انہیں انجام دیا۔ اللہ تعالیٰ کتنا رحیم اور پیار کرنے والا ہے، رحیم کریم ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہماری صلاحیت سے زیادہ، ہماری طاقت سے زیادہ کوئی کام نہیں دیتا۔ تو خاص لمحوں کو پہچاننا بہت ضروری ہے، اور یہ مت سوچئے کہ بھائی اس کے پاس تو اتنا روپیہ پیسہ ہے، وہ اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کر سکتا ہے، میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، تو یہ نیک کام تو میں کر ہی نہیں سکتا، میں کیا کروں؟ اس لمحے کو پہچانیے، اپنی صلاحیت کو، اپنی طاقت کو پہچانیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہی کام آپ کے سپرد کیا ہوگا جس کی صلاحیت اور طاقت آپ رکھتے ہیں۔ اللہ پاک رحیم و کریم ہے، ہماری طاقت، ہماری صلاحیت سے زیادہ کبھی نہ کام دیتا ہے، نہ پریشانی دیتا ہے، نہ دکھ دیتا ہے۔ دیکھا کتنا خوبصورت سبق تھا یہ تمہارے خاص لمحے۔ مجھے امید ہے کہ اس سبق کو سن کے آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ میں آئی ہوں گی، مجھے تو بہت اچھا لگا یہ سبق۔ اب کیا کام کیجئے گا، ایک وائس ریکارڈنگ بنائیے گا کہ آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا ہے۔
وہ وائس ریکارڈنگ اپنی ٹیچر کو بھیجیے گا، اور جو اچھی باتیں، جو اچھی چیزیں ہم نے اس سبق سے سیکھے ہیں ان کے بارے میں اپنے دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو ضرور بتائیے گا۔ تو آپ یہ سارا کام کیجئے مکمل، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔